साले, अगर तू वाकई खुदा का सच्चा रसूल है, सामने वाले पहाड़ से एक ऐसी ऊँटनी जाहिर करो जो हामला हो और फौरन बच्चा दे। कि देखो ये निशानी तुम्हारे मुतालबे पर भेजी गई है, और खबरदार इसको कोई अजियत ना पहुँचे। अगर इसको अजियत पहुँची तो फिर तुम भी हलाक हो जाओगे। अगर वो दोनों ऊँटनी को हलाक कर दें, तुम इनको बीवी बनाकर ऐश कर दो। गर्ज ऐसा ही किया गया और ऊँटनी को कत्ल कर डाला। अब खुदा के अजाब का इंतजार करो जो 3 दिन के बाद तुमको तबाह कर देगा। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का जिक्र 8 जगह फरमाया। 3 मरतबा सूरतुल आराफ में, 4 मरतबा सूरतुल हूद में और 1 मरतबा सूरतुल शुअरा में। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम जिस कौम में पैदा हुए उसको समूद कहते हैं, और समूद का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में 9 सूरतों में फरमाया, जिनकी तफसील ये है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का नसब नामा बयान करते हुए उलामा की मुख्तलिफ आरा है, मगर तफसीर इब्न कसीर में जो कौल सबसे सही जाना जाता है वह मशहूर ताबी वहाब बिन मुनब्बा रहमतुल्लाह अलैह का है। वो नसब नामा यूँ बयान करते हैं, सालेह बिन उबैद बिन जाबिर बिन समूद। और इस नसब नामा से ये भी वाज़ेह होता है कि इस कौम को समूद इसलिए कहते हैं कि इनके जद्दे आला समूद हैं और उसी की तरफ ये कौम मंसूब है। कौम समूद कहाँ आबाद थी और किस खित्ते में फैले हुए थे, इसके मुतल्लिक तारीखदानों का इत्तिफाक है कि उनकी आबादियाँ हुजर में थी। हिजाज और शाम के दरमियान वादी कुरा तक जो मैदान नजर आता है, ये सब उनके मकाम सुकूनत है, और आजकल ये मकाम फज्जुन नाका के नाम से मशहूर है। कौम समूद की बस्तियों के खंडरात और आसार आज तक मौजूद हैं, और इस ज़माने में भी बाज़ मिस्री अहले तहकीक ने उनको अपनी आंखों से देखा है। उनका बयान है कि वो एक ऐसे मकान में दाखिल हुए जो शाही हवेली कही जाती है। इसमें मुतअद्दिद कैमरे हैं और इस हवेली के साथ एक बहुत बड़ा हौज़ है, और ये पूरा मकान पहाड़ तराश कर बनाया गया है। अरब का मशहूर तारीखदान मसूदी लिखता है, जो बंदा शाम से हिजाज को आता है उसकी राह में इनके मिटे हुए निशान और बसीदा खंडरात आते हैं। कौम समूद अपने आबा अजदाद की तरह बुत परस्त थे और अल्लाह तबारक व तआला के अलावा बहुत से माबूदान बातिला के पुरस्कार और शिरक में मुब्तला थे। इसलिए उनकी इस्लाह के लिए उन्हीं के कबीले से हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को पैगम्बर और रसूल बनाकर भेजा गया। उन्होंने अपनी कौम को बताया, अल्लाह ताला किसी कौम को उस वक्त तक हलाक नहीं करता जब तक उनमें अपना रसूल न भेज दे, और अगर वो कौम उस रसूल का मजाक उड़ाए और अल्लाह की निशानियों को झुठलाए तो उनका अंजाम इबरतनाक होता है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम कौम को बार बार समझाते और नसीहत फरमाते रहे, मगर कौम समूद के सरदारों पर कोई असर ना होता। कौम के सरदारों का बुग़्ज़ और इनाद और मुखालफत बढ़ती रही, मगर कौम समूद के चंद गरीब और कमज़ोर लोग हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुके थे। कौम के सरदार हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और कमज़ोर मुसलमानों का मजाक उड़ाते हुए कहते, साले, अगर हम गुमराह होते, खुदा के दीन के मुनकिर होते, तो हमारे पास ये मालो दौलत, सरसब्ज बागात, बुलंदोबाला महल्लात और फलों की कसरत ना होती। तो खुद को और अपने साथियों को देख, वो गरीब और कमज़ोर हैं। बता, खुदा के प्यारे और मकबूल कौन है, हम या तुम? हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम अपने मालो दौलत, फलों की कसरत और ऐशो इशरत पर खुश ना हो और खुदा के सच्चे रसूल और दीन का मजाक ना उड़ाओ। अगर तुम्हारी मुखालिफत का यही हाल रहा तो पल भर ये सब कुछ फना हो जाएगा। मगर कौम समूद समझने को तैयार ना थी। ये कैसे मुमकिन है कि हम में से ही एक बंदा खुद को खुदा का पैगंबर कहे और हमें खुदा के अहकामात सुनाए? अगर कोई पैगंबर होता तो वो हम सरदारों में से होता। और कभी वो कमज़ोर मुसलमानों से कहते, क्या तुमको यकीन है कि सालेह खुदा का सच्चा रसूल है? मुसलमान कहते, बेशक, सालेह अलैहिस्सलाम जो पैगाम लाए हम इस पर ईमान रखते हैं। फिर कौम के सरदार गुस्से से आग बगोला हो गए और कहा, हम इस चीज को नहीं मानते जिस पर तुम ईमान लाए हो। कौम समूद जब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की तबलीग से उकता गई तो कौम के मगरूर सरदारों ने कौम की मौजूदगी में मुतालबा किया कि ए साले, अगर तू वाकई खुदा का सच्चा रसूल है तो कोई निशानी दिखा ताकि हम तेरी सदाकत पर ईमान ले आए। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐसा न हो कि निशानी आने के बाद भी इनकार पर इसरार और सरकशी कायम रहे। मगर कौम के उन सरदारों ने वादा किया, हम इस बार ईमान ले आएंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हीं से दरियाफ्त किया कि वो किस किस्म की निशानी चाहते हैं। उन्होंने मुतालबा किया, सामने वाले पहाड़ से एक ऐसी ऊँटनी जाहिर करो जो हामला हो और फौरन बच्चा दे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में दुआ की और उसी वक्त उनके सामने पहाड़ से हामिला ऊँटनी जाहिर हुई और उसने बच्चा दिया। ये देख कर उन सरदारों में से जुंदो बिन अमर नामी शख्स तो उसी वक्त ईमान ले आया।
اور دوسرے سرداروں نے بھی جب ان کی پیروی میں اسلام لانے کا ارادہ کیا تو ان کے ہیکلوں اور مندروں کے پیشوا زواب بن عمر اور ان کے کاہن رباب بن صفر نے ایمان لانے سے روک لیا، اور اسی طرح باقی دوسروں کو بھی اسلام لانے سے روکا۔ اب حضرت صالح علیہ السلام نے قوم کے تمام افراد کو تنبیہ کی کہ دیکھو یہ نشانی تمہارے مطالبے پر بھیجی گئی ہے، خدا کا یہ فیصلہ ہے کہ پانی کی باری مقرر ہو، ایک دن اس اونٹنی کا ہوگا اور ایک دن ساری قوم اور ان کے سارے چھپاؤ کا، اور خبردار اس کو کوئی اذیت نہ پہنچے، اگر اس کو اذیت پہنچی تو پھر تم بھی ہلاک ہو جاؤ گے۔ قوم نے اگرچہ اس حیرت انگیز معجزے کو دیکھ کر ایمان قبول نہیں کیا، لیکن ان کو اذیت پہنچانے سے باز رکھا، اور یہ دستور جاری رہا کہ پانی کی باری ایک روز اونٹنی کی رہتی اور تمام قوم اس کے دودھ سے فائدہ اٹھاتی، اور دوسرے روز قوم کی باری ہوتی، اور اونٹنی اور اس کا بچہ بغیر روک ٹوک چراگاہوں میں چرتے اور بے خوف رہتے۔ مگر آہستہ آہستہ یہ بات بھی ان کو کھٹکنے لگی، اور آپس میں صلاح اور مشورے ہونے لگے کہ اس اونٹنی کا خاتمہ کر دیا جائے تو اس باری والے قصے سے نجات ملے، کیونکہ ہمارے چوپاؤں کے لیے اور خود ہمارے لیے یہ قید ناقابل برداشت ہے۔ یہ باتیں اگرچہ ہوتی رہتی لیکن کسی کو اس کی قتل کرنے کی ہمت نہ ہوتی۔ پھر ایک حسین و جمیل اور مالدار عورت صدوق نے خود کو ایک مصدع نامی شخص کے سامنے، اور ایک اور مالدار عورت انیزہ نے اپنی ایک خوبصورت لڑکی کو قدار نامی شخص کے سامنے پیش کر یہ کہا، اگر وہ دونوں اونٹنی کو ہلاک کر دیں تو یہ تمہاری ملکیت ہے، تم ان کو بیوی بنا کر عیش کرو۔ آخرکار قدار اور مصدع نامی دونوں شخصوں کو اس کے لیے آمادہ کر لیا گیا، اور طے پایا کہ وہ رستے میں چھپ کر بیٹھ جائیں گے، اور اونٹنی جب چراگاہ جانے لگی تو اس پر حملہ کر دیں گے، اور چند دوسرے آدمیوں نے بھی مدد کا وعدہ کیا۔ غرض ایسا ہی کیا گیا اور اونٹنی کو قتل کر ڈالا، اور پھر آپس میں حلف لیا، رات ہونے پر ہم سب صالح اور اس کے اہل و عیال کو بھی قتل کر دیں گے، اور پھر اس کے ساتھیوں کو قسمیں کھا کر یقین دلائیں گے کہ یہ کام ہمارا نہیں ہے۔ اور بچہ بھاگ کر پہاڑ پر چڑھ گیا اور چیختا ہوا پہاڑ میں غائب ہو گیا۔ صالح علیہ السلام کو جب یہ خبر ہوئی تو حسرت اور افسوس کے ساتھ قوم سے مخاطب ہو کر فرمایا، آخر وہی ہوا جس کا مجھے خوف تھا، اب خدا کے عذاب کا انتظار کرو جو 3 دن کے بعد تم کو تباہ کر دے گا۔ اور پھر بجلی کی چمک اور کڑک کا عذاب آیا اور اس نے رات میں سب کو تباہ کر دیا، اور آنے والی نسلوں کے لیے تاریخی عبرت کا سبق دے گیا۔ اس کے بعد امام ابن کثیر نے چند روایات بھی بیان فرمائی ہیں۔ غزوہ تبوک کے موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر مقام حجر سے ہوا اور صحابہ کرام علیہم رضوان نے قوم سمود کے کنویں سے پانی بھرا اور آٹا گوندھ کر روٹیاں تیار کرنے لگے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی تو پانی گرا دینے، ہانڈیاں اوندھی کر دینے اور آٹا بیکار کر دینے کا حکم فرمایا، اور ارشاد فرمایا کہ یہ وہ بستی ہے جس پر خدا کا عذاب ہوا، یہاں نہ قیام کرو اور نہ یہاں کی چیزیں استعمال کرو، اور یہاں سے آگے چلو، ایسا نہ ہو کہ تم بھی کسی مصیبت میں مبتلا ہو جاؤ۔ اور ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تم ان حجر کی بستیوں میں خدا سے ڈرتے اور ڈرتے ہوئے داخل ہوا کرو، ورنہ ان میں داخل ہی نہ ہوا کرو۔ ناظرین، اس روایت سے ان لوگوں کو عبرت حاصل کرنی چاہیے جو عذاب اور تباہ شدہ بستیوں پر سیر و تفریح کے لیے جاتے ہیں۔ اور ایک روایت میں ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجر میں داخل ہوئے تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے نشانی طلب نہ کیا کرو، دیکھو صالح علیہ السلام کی قوم نے نشانی طلب کی تھی، وہ اونٹنی پہاڑ سے نکلتی اور اپنی باری میں کھا پی کر واپس چلی جاتی، اور جو اس کی باری کا دن تھا اس میں قوم سمود کو اپنے دودھ سے سیراب کرتی تھی، مگر قوم سمود نے سرکشی میں اونٹنی کی کونچیں کاٹ کر اس کو ہلاک کر دیا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ خدا نے ان پر زوردار چیخ کا عذاب مسلط کر دیا، اور وہ اس عذاب سے گھروں کے اندر ہی مردہ ہو کر رہ گئے۔ صرف ایک شخص ابو ریگال نامی باقی بچا جو بیت اللہ میں گیا ہوا تھا، لیکن جب وہ بیت اللہ کی حدود سے باہر نکلا تو فوراً اسی عذاب کا شکار ہو گیا۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ تینوں روایات سند کے ساتھ مسند احمد سے نقل کر کے ان کی توثیق کی ہے۔ ایک طرف قوم سمود پر یہ عذاب نازل ہوا اور دوسری طرف صالح علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والے مسلمانوں کو خدا نے اپنی حفاظت میں لے لیا اور ان کو اس عذاب سے محفوظ رکھا۔ حضرت صالح علیہ السلام ہلاک ہونے والوں کا مخاطب کرتے ہوئے فرمانے لگے، اے میری قوم، بے شک میں نے اپنے پروردگار کا پیغام تم تک پہنچایا اور تم کو نصیحت کی، لیکن تم نے نصیحت کرنے والوں کو دوست ہی نہیں رکھا۔ یہ ایک تاریخی سوال ہے کہ جب قوم سمود ہلاک اور برباد ہو گئے تو حضرت صالح علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والے مسلمانوں نے کہاں سکونت اختیار کی۔ تاریخ دانوں نے ایک قول نقل کیا ہے جس کے مطابق صالح علیہ السلام پر ایمان لانے والے جو مسلمان ان کے ساتھ عذاب سے محفوظ اور نجات یافتہ رہے، ان کی تعداد تقریباً 120 تھی اور ہلاک شدہ قریب 1500 گھر تھے۔
اور ان کی رہائش کے بارے میں تاریخ دانوں کی مختلف آراء ہیں، مگر اکثر کا یہ کہنا ہے کہ وہ قوم کی ہلاکت کے بعد فلسطین کے علاقے میں آ کر آباد ہوئے، اس لیے کہ حجر کے قریب یہی مقام ایسا تھا جو سرسبز و شاداب اور مویشیوں کے پانی اور چارے کے لیے بہترین تھا، اور فلسطین کے علاقے میں یہ جگہ رملہ کا مقام تھا۔ ناظرین، پچھلی قوموں کے حالات اور واقعات ہمیں یہ سبق دیتے ہیں کہ نافرمانی کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سچے دل سے اپنے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ایسی مزید اسلامک ویڈیوز اور واقعات دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔